हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे बच्चा लोग? हम तो ठीक है, अल्लाह की शुक्र है। तो हाँ जी जी, 4 किलो घी, देसी घी। वाह बिल्लो रानी, इतना खा के क्या करोगे? काजू बादाम बनोगे कारे? तो बिल्लो रानी लगता है चौथी शादी के लिए तैयार है। 4 किलो देसी घी दहेज में ले जाइयो कारे। वहीं पे बेटी मक्खन भरी ब्रेड खा रही है। हमारे घर इतना दिन हो गया, मेरी खाला आई थी यहाँ, बटा लेके आई थी। वो मेरा फेवरेट बटा है एकदम से। और साथ में अनियन एंड गार्लिक चीज़ ब्रेड लाई थी। मैंने वो बटा नहीं खाया। हम उस बटे को रोज़ाना रोटी में लगाते हैं, उमाइज़ा की और अम्मी के, लेकिन अपनी रोटी में नहीं लगाते। यहाँ पे बटा बहुत महंगा है, फिर भी हमारी खाला लेके आई थी तो पड़ा है। हर इंसान बटा खाने से डरता है कि भाई हमारा वज़न नहीं बढ़ेगा तो कोलेस्ट्रॉल हो जाएगा, हमारे जिस्म में बढ़ जाएगा। तो मैं तो इसलिए नहीं खाती हूँ। तो इस औरत को बिल्कुल डर नहीं है। थोड़ा से बटा, मतलब बहुत सारा बटा खा लिया और एक दिन जिम चली गई, बात ख़त्म, खलास, स्टोरी ओवर। तो ये इसकी हरकत है, नौटंकी है, ठीक है। एक चेंज लाने के लिए वो लोग का जिम गई है, लेकिन टाइटल ऐसा लगाइए। कितने लोगों के कमेंट आया है कि हम सिर्फ कमेंट कर रहे हैं, तुम्हारा व्लॉग आज इग्नोर है क्योंकि तुमने हालिमा को दिखा दिया है। तो भाई जो लोगों ने इग्नोर करा है वो यहाँ पे सुन के जाना कि इसने सियासी के दिया हुआ कपड़े की कैसी बेइज्जती की है आज। हाय हाय, माँ सदके मज़ा आ गया। जहाँ पे फातिमा, फौजिया, वकार, नज्जो, फारूक सट्टू को धोखा दे सकते हैं, वहाँ पे हलीमा पे इतना यकीन क्यों? हलीमा जाएगी अगर अपने घर, तुम हलीमा को अगर भेजोगी तो हलीमा रोएगी, तो तुम्हें हलीमा का रोना बर्दाश्त नहीं है। लेकिन 4 दिन बाद खुद बैठ के यहाँ विक्टिम कार्ड खेल के रोना और व्यूज़ लेना, वो तुम्हें बर्दाश्त है। तभी तो तुम उसे भेज नहीं रही हो। तुम्हारे घर में बच्चे पूरा पूरा दिन मोबाइल लेके बैठे होते हैं, तो तुम्हें क्या लगता है हालिमा को मोबाइल चलाना नहीं आता? कितना पुराना जोक मारा है तुमने। मेरी बेटी कभी मोबाइल लेके नहीं बैठती है, लेकिन मोबाइल पे जब वो अपने अब्बू से बात करती है उसे पूरा सब कुछ आता है। कभी उसके मोबाइल हमने हाथ में ही नहीं दिया था, उसे सब कुछ आता है। हमें तो अब पता चला कि लड़की को जो आता है वो तो हमें भी ना आए। तो बच्चे ऐसे होते हैं। तो हलीमा पे इतना ट्रस्ट इसलिए है क्योंकि कोई नौकरानी फ़रीका मिलेगी नहीं। मैंने सुना है इस्लामाबाद में एक काम के नौकरानी महीना के 10,000 लेती है। सिर्फ झड़वे मारेगी पूरा महीना 10,000 में। तो भाई हलीमा तो फ्री की नौकरानी है। और तो और तुम्हारे घर के भांडे भी नहीं फोड़ेगी, घर का राज घर में रहेगा। हलीमा को जो सच पता है तुम्हारे घर का, वो भी तो हर वे में रहेगा। हलीमा घर से जाएगी तो सच बाहर साथ लेके जाएगी, ना डरपो। कितने आदमी थे? बहुत सारा। कितने आदमी थे? जब से रोज़ाना लोग इस औरत से पूछते हैं कितने आदमी थे, आज ये उल्टा घोचू से पूछ रही है कितने आदमी थे। वो पीले दांत वाला, टेढ़े दांत वाला कहता है बहुत सारे। होए होए, क्या ठोक बजा के जवाब दिया है। जहाज पापा था, रियाज अब्बासी, आए हाय बहुत अब्बासियाँ थे। तुम्हारी बहन कहती है तुम्हारा बहनोई भी था। हाँ फिर तो हो जाते ना बहुत सारे। अस्तगफिरुल्लाह, ऐसे कौन होता है यार, बहुत सारे। तौबा कर ले, तुम्हारी उम्र हो गई है अब। इस टाइम तौबा नहीं करोगे तो कब करोगे? तो आज मैडम ने खुल्लम खुल्ला सियासी की बेइज्जती की है। हाय हाय, कितना मज़ा आया सुन के। एक बात और है, सियासत औरत के काम चेक करो, वो है भी घटिया, गिरी हुई, लो क्लास, एकदम सस्ती औरत। सड़ी सड़ी बात पे बेचारी केस करती थी। उसकी केस आज तक हुआ ही नहीं, सूट केस में बंद बैठी है। कहती है मैंने केस कर देना है। मालकिन नौकर को जब निकाल देती है, यहाँ ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है, ये तो ड्रामा चल रहा है इनका। मालकिन नौकर को अगर निकाल देती है और नौकर बाहर जाके मालकिन को कुछ बोल दे तो कैसे हो जाता है। पाकिस्तान इज़ सो एडवांस्ड यार। इतना एडवांस तो कोई दुनिया में देश हो नहीं सकता है कि मालकिन को नौकर
نوکری پہ سے ٹھوکر کھا کے جا کے کچھ بولے تو کہیں سو جاتی ہے، پکڑ کے لے جاتے ہیں جیل میں، چکی پسواتے ہیں۔ اتنا ایڈوانس ہو گیا میرے خیال سے جب سے میں نے پاکستان چھوڑا، پاکستان ایک دم ہوا میں اڑ رہا ہے آج کل۔ تو سیاست عورت صرف پاکستان تیرے باپ کا نہیں ہے، ہم سب کا ہے، پوری دنیا کی پاکستان ہے، کیونکہ پاکستان اسی یونیورس ورلڈ میں گرتا ہے، اسی میں آتا ہے، تو سب کا ہے بھائی، تیرا اکیلے کا نہیں ہے جو تم اس کی اتنی بےعزتی کرتی رہتی ہو۔ شرم کر، حیا کر۔ ہگتے مودتے کئیس ہو گیا، کئیس ہو گیا، لوگ سوچ رہے ہیں کہ سالہ یہ جگہ ہے کیسن جہاں ہر ایک چھوٹی چھوٹی بات پہ کئیس ہو جاتا ہے۔ ارے بھائی وہ سٹو کا کزن بھائی ہے، اوکر ماں کے سگیا بھتیجا ہے، تو اس پہ کئیس کرے گی؟ لے جی کر لے گال۔ ایک آدمی آتا ہے کھلم کھلا بیٹھ کے بولتا ہے کہ اس عورت کے بیٹی میرا ہے، اس کا باپ میں ہوں، اس کو تو تم نے کئیس کر نہیں پایا، تیری اتنی اوقات نہیں ہے کہ اس کے نام لے تو، تمہاری اتنی پھٹی پڑی ہے، تمہیں پتہ ہے اس کا نام لوں گی تو تہلکا مچ جائے گا، تو تم اتنا ڈرتی ہو اس سے، تمہیں پتہ ہے وہ سچ بول رہا ہے، یہ بھی پتہ ہے تمہیں، تم بہت ڈرپوک عورت ہو، ٹھیک ہے؟ تو بھائی یہ سیاست عورت جو ہے ہگتے موتے ہر بات پہ کیس کرتی ہے، اس کی اوقات چیک کرو یار، نوکروں پہ بھی کیس کرتی ہے، نوکروں پہ بھی کیس کرتی ہے، لگتا ہے سٹو کے گھر کے نوکرانی یہ سیاسی اور اس کی بیاسی بہن بنے گی، بیاسی پکانے میں اسمارٹ ہے، وہ باورچی بن جائے گی، نو پکانے میں تو یہ مہارانی نوکرانی بنے گی، یہ تو بلو رانی کو پیچھے چھوڑے گی کار ہے اب، اکری جو بیاسی بہن ہے وہی یہاں کرتی رہے گی، گھر بھر میں گھوما کرے گی، حلیمہ بن جائے گی بیاسی، کیونکہ اس کے حلیمہ کے ساتھ بڑا 36 کا آنکڑا ہے نا، بڑا ناپسند کرتی ہے۔ حلیمہ غریب ہے، حلیمہ سانولی ہے، پیاری سی بچی ہے، لیکن اس عورت کے لیے کالا بولتے ہیں لوگ اس کو، اور غریب اور ان بن بولتے ہیں اس کو۔ اب بھائی پارٹی شارٹی میں سٹو کے بھاشے میں حلیمہ کو سائڈ کروا دیتی ہے کہ وہ سامنے نہ پڑے ہم لوگ کے، اتنا ڈرتی ہے اس سے، اتنا جلتی ہے، ڈرتی نہیں ہے، اتنا جلتی ہے اس سے۔ شرم کر بیاست، تیری بھی دھی ہے تیرے پاس۔ تو حلیمہ کی جگہ بیاسی لے لے گی اور رمجو کاکا بنے گی سیاسی، دونوں نوکرانی، سٹو کے گھر کے دو نئی نوکرانی آ جائیں گے۔ تو چلتے ہیں آپ لوگ کو دکھاتے ہیں، سناتے ہیں کہ کیسے سیاسی کے دیا ہوا کپڑا کی بے عزت یہ کرتی ہے۔ بلو رانی کے کپڑے سل کے آئے بہت سارے، جیسے تم سب کو پتہ ہے بلو رانی نکاح کرنے کے لیے بالکل فٹ فاٹ ہونے والی ہے ایک دم سے، دیسی گھی کھائے گی نا، 4 کلو دیسی گھی کھائے گی، تو 4 کلو دیسی گھی کھانے کے بعد ایک دم فٹ فاٹ بلو کاجو بادام ہو جائے گی۔ تو بلو رانی کے کپڑا آیا 4-5 جوڑا سیائی کے، ٹھیک ہے، بلو ورک بھی کر رہی ہے نا، اپنے آپ کو تندرست اور اسٹرانگ بنا رہی ہے چوتھا ہسبینڈ کے لیے۔ تو کپڑا آ گیا، صبح وہ کل بڑھاپا اپنا مطلب مینٹین رکھنے کے لیے نا اوور نائٹ جاتی ہے وہ کرنے چھچندرے لوگن۔ تو 4 جوڑے کپڑوں میں سے اس نے پہلے پرپل کلر کا دکھایا، سٹو کے بھاشے میں پرپل، تو پرپل کلر کا دکھایا، اس کے بعد پہلے سیاسی والا پڑا رہا کھٹیا میں کونا میں، ٹھیک ہے، پھر کل سے وہیں سے ویڈیو کنٹینیو ہے شاید نا، جہاں کل اینڈ ہوا وہیں سے کنٹینیو اٹھ رہا، یہ پکا کہیں کھچڑی پکا رہی ہے، گاؤں آئی ہوگی کو سر کو تیل اور مکھن اور گھی لگانے جو ماں بنا کے رکھی ہے، تو ساگ بھی تو کھانا ہے، فاروق کیک بھی تو ملنا ہے نا، لیکن دنیا کو نہیں دکھانا ہے۔ تو بھائی بلو رانی کے کپڑا وہاں پہ ایک ادھر آگے پڑا رہا پرپل والا، ایک پرپل والا سیاسی والا پیچھے پڑا تھا، ایک پرپل جب وہ دکھا رہی تھی بلو کو، تو کہتی ہے کہ ایمبرائڈری والے کپڑے لمبے لمبے ہوتے ہیں، اور کہتی ہے کہ اس والے مطلب سامنے جو ہے وہ اگر اس سے اچھا بولتی تو اس والے بولتی، لیکن وہ دور والا کو کہتی اس والے سے اچھا ہے، ٹھیک ہے، تو اس والا کون پڑا تھا؟ سیاست والا، ایک سامنے پڑا تھا ایک دور پڑا تھا،
اگر سامنے والا سے اچھا بولتی تو اس سے اچھا بولتی نا. یہ کہتی ہے اس سے مطلب دور والا سے اچھا ہے. تو سننا تم لوگ. وہ سیاست کے کپڑا پڑا ہے. میں ویڈیو یہاں نہیں لگاؤں گی. یہ امی کا میں نے پچھلی سردیوں میں لے کے رکھا تھا. پچھلی سردیوں میں امی آئی نہیں تھی اور اس سردیوں میں جا کر امی کا اسٹچ ہوا ہے. یہ اچھا لگ رہا ہے. ہاں بھائی زیادہ پیارا نہیں لگ رہا ہے. اور اس والے پرپل سے یہ اچھا لگ رہا ہے. اس پرپل سے یہ اچھی سلائی کی ہے اس نے. سلائی بھی اور امی کپڑا بھی یہ والا زیادہ اچھا ہے. اس کی تو اس والا پرپل سیاست کا دیا ہوا تھا اور یہاں کہتی ہے سلائی بھی اچھی ہے کپڑے بھی اچھے ہیں. مطلب سیاسی سستی کپڑے کیوں دیتی ہو بیچتا کروانے. تم سستی عورت ہو سب کے پتہ ہے لیکن لوگوں کو سستا دان مت کیا کرو. تو یہ سیاست کی بے عزتی تھی. تو میرے پیارے پیارے بچے آپ لوگوں نے رکھنا ہے اپنا بہت سارا خیال اور دعا میں کرنا اپنی بہن کو بہت سارا یاد. اللہ حافظ.